بسم الله الأحد والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين انتہائی معزز و محترم سامعین کرام ناظرین گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رمضان المبارک آج ساتواں روزہ ہے اور ہمارا ساتواں ایپیسوڈ ہے یہ آپ تسلسل کے ساتھ دیکھ رہے ہیں ہمارے چینل کو اور ڈیلی کے پروگرامز جو ہیں اللہ کا مہمان نعمت رمضان روزہ اور عبادات آج فضائل مسائل نوافل اعمال اور اذکار پر بات ہوگی کہ ساتویں روزے کو کیا کیا عمل کیے جائیں جو ہمارے لیے فائدہ بخش ثابت ہوں اور ہمارا دن بھی خوبصورتی کے ساتھ گزرے اور عبادات اور اذکار کے ساتھ ساتھ رمضان المبارک کی بہاروں کے ساتھ ساتھ ہم اپنی جھولیاں بھر لیں اور رب تعالیٰ کے کرم سے اس کے فضل سے مالا مال ہو جائیں۔ محترم ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ بڑا کریم ہے، کرم فرمانے والا ہے اور بڑا رحمان ہے، بخش دینے والا ہے، فضل فرما دینے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بخشش مانگیے، مغفرت مانگیے، اس کا کرم مانگیے۔ بعد از نماز فجر آپ نے 100 مرتبہ یا کریمو یا رحمانو، یا کریمو یا رحمانو، یا کریمو یا رحمانو تسبیح کے دانوں کے اوپر آپ اس کو 100 مرتبہ پورا کر لیں۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اپنی جگہ سے اٹھیے مت، وہاں پر ایک تسبیح پڑھ کے آپ نے اٹھنا ہے اور پوری توجہ کے ساتھ یا کریمو یا رحمانو آپ کے ذہن میں یہ تصور ہو کہ مالک الملک جو ہے وہ بہت کریم ہے، بڑا رحمان ہے، بخشنہار ہے، انشاءاللہ تعالی میری جھولی بھی کرم سے بھر جائے گی اور بخشش سے بھر جائے گی، رب کے رحمتوں سے بھر جائے گی۔ تو آپ نے انتہائی مہربان مالک کو پکارنا ہے یا رحمانوں کے نام سے، یا کریموں اے نہایت کرم فرمانے والے، یا رحمانو اے انتہائی مہربان۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں پھر آپ نے سورہ ملک کی تلاوت کرنی ہے، سورہ ملک کی تلاوت کرنی ہے آپ نے فجر کی نماز کے بعد، یا کریمو یا رحمانو 100 مرتبہ، اور 11 مرتبہ آپ نے سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم۔ نبی مکرم نور مجسم شافع روز جزا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 2 کلمے ایسے ہیں جو ترازو میں بہت وزنی ہیں، زبان پر بہت ہلکے ہیں لیکن میزان پر بہت وزنی ہیں اور اللہ کے ہاں بڑے محبوب ہیں۔ وہ 2 کلمے کون سے ہیں؟ ان کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ وہ 2 کلمے ہیں سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم۔ ان کلموں کے ساتھ جو محبت کرتا ہے، پیار کرتا ہے، اللہ کرے آپ مکہ مکرمہ شریف جائیں، حج پہ جائیں، عمرہ پہ جائیں، خانہ کعبہ شریف کا جو غلاف ہے، غلاف کے اوپر ایک ایک انچ پر، ایک ایک انچ پر یہی تسبیح لکھی ہوئی ہے، سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم۔ کتنے خوبصورت یہ 2 کلمات ہیں، یہ 2 کلمات زبان پر انتہائی آسان اور میزان پر بہت بھارے اور اللہ کو بڑے محبوب ہیں۔ ان سے پیار کر لیجئے، محبت کر لیجئے، اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ یا کریمو یا رحمانو اور 11 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم۔ پھر آپ نے ظہر کی نماز کے بعد سورہ فاتحہ شریف پڑھنی ہے 7 مرتبہ، اس کی 7 آیات ہیں، 7 آیات ہیں، 7 زمینیں ہیں، 7 آسمان ہیں، 7 زمینیں اور 7 آسمان حرکت میں آ جاتے ہیں، 14 طبق میں ہلچل پیدا ہو جاتی ہے
اور اس کے جو موکلات اور فرشتے ہیں، یاد رکھے قرآن پاک کے ایک ایک حرف کے اوپر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے فرشتے وہ مامور ہیں، اور جب کوئی ان کلمات کو پڑھتا ہے سورہ فاتحہ شریف جو کہ ام القرآن ہے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ سورہ فاتحہ ایسی ہے اس کی مثل نہ تورات میں ہے، نہ زبور میں ہے، نہ انجیل میں ہے، اور نہ پورے قرآن میں ہے، اس کی مثل اور مثال ہی کوئی نہیں، ایسا اللہ کی طرف سے سورت فاتحہ کا انعام ہے امت کو ملا ہوا، کوئی امت ہی ایسا نہیں ہے جس کو سورہ فاتحہ نہ آتی ہو، جتنا بھی کوئی ان پڑھ ہے، کم علم ہے، چھوٹا ہے، بڑا ہے، بوڑھا ہے، جوان ہے، مرد ہے، عورت ہے، بچی ہے، بچہ ہے، کسی بھی عمر کا ہے، کوئی کلمہ گو ایسا نہیں جس کو سورہ فاتحہ نہ آتی ہو، اور اللہ کو اتنی محبوب ہے یہ سورہ فاتحہ کہ چاہے نفل پڑھیں، چاہے سنتیں پڑھیں، چاہے واجب پڑھیں، فرض پڑھیں، عیدین پڑھیں، اور آپ جمعہ پڑھیں، تراوی پڑھیں، نماز اشراق پڑھیں، نماز چاشت پڑھیں، نماز اوابین پڑھیں، اور صلاۃ التہجد پڑھیں، کوئی نماز ایسی نہیں جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے سورہ فاتحہ کا تکرار نہ رکھا ہو۔ تو اسے سات مرتبہ، سات آیاتیں اس کی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان اور انتہائی رحم والا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ یہ سات آیات ہیں، آمین۔ اس سورہ مبارکہ کو بعد از نماز عصر سات مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اور پھر مغرب کی نماز کے بعد، افطاری کے بعد آپ نے 21 مرتبہ یہ کلمہ مبارک، تیسرا کلمہ، اگر کسی نے ایک مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھا، ایک مرتبہ تیسرا کلمہ دل و جان سے پڑھ لیا، قیامت تک کسی کا ثواب ہی ختم نہیں ہونا، ایسا عظیم الشان یہ کلمہ ہے۔ تو تیسرا کلمہ آپ نے 21 مرتبہ بعد از نماز مغرب پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ سبحان اللہ، اللہ کو بہت پیارا ہے یہ کلمہ، والحمد للہ دوسرا کلمہ، ولا الہ الا اللہ یہ تیسرا کلمہ، اور واللہ اکبر یہ چوتھا جملہ ہے۔ یہ چار جملے اللہ کو اتنے محبوب اور پسند ہیں نا کہ سبحان اللہ، ان کی فضیلت بیان کرتے رہو ختم نہیں ہوتی۔ اور ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ اتنی عظیم الشان دعا ہے، 99 بیماریوں کا علاج اس کے اندر ہے، 99 بیماریوں کی دوا ہے یہ، یہ وظیفہ بھی ہے اور دوا بھی ہے۔ تو آپ نے 21 مرتبہ مغرب کے بعد یہ پڑھنی ہے، اور پھر عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 11-21 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے، رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اے میرے پروردگار، اے میرے پالنے والے، میری بخشش فرما دے اور مجھ پر رحم فرما، اور تو سب سے بہترین رحم فرمانے والا ہے، سب سے بہترین رحم فرمانے والا ہے۔ 21 مرتبہ یہ پڑھنا ہے، اور 3 مرتبہ آپ نے دعائے مقبول پڑھنی ہے، دعائے مقبول، دعائے مقبول، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام،
یہ نماز عشاء و تراوی کے بعد آپ نے تین مرتبہ یہ اور 21 مرتبہ یہ دعا رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اسے آپ نے پڑھنا ہے. آج کے اعمال کی اتنی ہی، اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے اور اللہ رب العزت جتنا پڑھا ہے اس کی برکات سے، اس کے فیوزات سے، اس کے ثمرات سے اللہ مالا مال فرمائے. آمین ثم آمین. بجاہ النبی الامین، اپنا خیال رکھیے گا اور پھر انشاءاللہ تعالی نئے ایپیسوڈ کے ساتھ ملاقات ہوگی ہماری 8 رمضان المبارک کو. تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.